السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to online احكام تجويد class. الحمد لله آج ہم سبق نمبر 12 کا پارٹ نمبر 4 کریں گے. Already اس کے 3 پارٹس جس میں اظہار اخفاء کے رولز اور ان کی پریکٹس بتائی گئی ہے previous lesson میں موجود ہے جن کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. انشاءاللہ شروع کرتے ہیں آج. سب سے پہلے درود اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما. الحمدللہ پریویس لیسن میں ہم نے یہاں تک کیا تھا, آج ہم اس کا ریمیننگ لیسن کریں گے. میم نون زیر میوں تو یا زیر طی. دیکھیں نون ساکن کے بعد تو آ رہا ہے جو کہ حروف اخفاء میں سے ہے. اخفاء کا رول میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی لفظ آ جائے. اخفاء حروف 15 ہیں جو پریویس لیسن میں بتائے گئے ہیں. پریویس ویڈیو آپ لازمی دیکھیں اگر آپ نے نہیں دیکھی تو. ورڈ آ جائے تو یہاں پر ہم اخفاء کریں گے. اخفاء مینس غنہ کر کے پڑھیں گے, ناک کے اندر آواز لے کے جائیں گے. میوں تے نون دو زیر نین. میوں تے نین. اس کے بعد یہاں پر یائے مدہ ہے, ہم اس کو تھوڑا لمبا کریں گے. میوں تے نین. اس کے بعد دیکھیں نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے غا رہا ہے, یہاں پر بھی غنہ کر کے پڑھیں گے. میم نون زبر ماؤں و زبر و ماؤں و لام زبر لا ماؤں والا میم زبر ما ماؤں والا ما ماؤں والا ما. بخفا کیا جائے گا. میم نون زیر میوں فا پیش فو میوں فو او واو پیش ہو میوں فرو جیم دو زیر جن میوں فرو جن میوں فرو جن. میم نون زیر میوں قوف با زبر قب میوں قب لام پیش لو میوں قب لو. میم نون زیر میوں کاف زیر کی میوں کی تا کھڑی زبر تا میوں کی تا. با دو زیر بن میوں کتابن میوں کتابن. اب یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد حروف حلقیہ میں سے حمزہ آ رہا ہے تو یہاں اظہار ہوگا. یا نون زبر ین حمزہ واو زبر آو آو ین آو نون زبنا ین آونا ین آونا. میم نون زیر من ہ میم پیش ہم من ہم من ہم. حمزہ نون زبر ان آئین میم زبر عم ان عم تا زبر تا ان عم تا انعمت. واو نون زبر ون ح و زبر حر ون حر ون حر. ف زبر ف سين زبر سا فاسا. يا نون بيشيون
چونکہ نون ساکن کے بعد وائن ہے جو کہ حروف حلقی میں سے ہے تو ہم یہاں پر اظہار کریں گے یعنی گناہ نہیں کریں گے فاسایون فاسایونوی داد واو پیش دو فاسایونوی دو نون زبن فاسایونوی دو نا فاسایونوی دو نا واو لام زبرول میم نون پیشمون والمون خلمون خو نون زرنی والمون خانی قوف زبر قو والمون خانی قو تا پیشتو والمون خانی قوتو والمون خانی قوتو حمزه نون زبر آن تا زبر تا آنتا آنتا ہم نے یہاں پر اخفاء کیا ہے اخفاء اور یعنی غنہ تا نون زبرتاں سین واو زبر سو تاں سو نون زبرنا تاں سونا تاں سونا نون نون پیشنون شین زرشی نوشی غ پیشو نو شیزو ہ الف زبر ہ الف مدہ کا قاعدہ لگے گا نو شیزو ہ نو شیزو ہ سرونا یا سرونا میم نون زبر ما داد واو پیش دو ماں دو دال دو زیر دن ماں دو دن ماں دو دن یا نون زبر یا تو زیر تی یا تی اوف واو پیش کو یانتی کو نون زبنا یانتی کونا یانتی کونا حمزہ نون پیش اون زو و پیش زر انظر انظر حمزہ نون زبر آن فا پیش فو آن فو سین زیر سی آن فو سی کاف میم پیش کم آن فو سی کم آن فو سی کم یا نون زبر یان قوف پیش کو یان کو داد واو پیش دو یان کو دو نون زبنا یان کو دو نا یان کو دو نا میم نون زر میان کاف میم پیش کم میان کم میان کم الحمدللہ آج کے لیے اتنا ہی باقی پریکٹس انشاءاللہ ہم نیکسٹ چپٹر میں کریں گے آپ لوگوں سے التماس ہے کہ لیسن کی پریکٹس لازمی کیجئے گا اور پریویس لیسن بھی لازمی دیکھیے گا اللہ پاک آپ کو اور مجھے قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے جزاکم اللہ خیرا کثیرا